السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج عالی جناب محترم المقام جناب ساجد صاحب کے جنم دن کے موقع پر دربار حضور خواجہ بندہ نواز گیشتر درد رحمت اللہ علیہ کے دربار پر آ کر انہوں نے ایک نیا کام انجام دیا. وہ یہ ہے کہ جنم دن کے موقع پر انہوں نے ادھر ادھر پیسہ خرچ کرنے سے بہتر سمجھا کہ کسی غریبوں کی یتیموں کی یسیروں کی مدد کی جائے. اسی ضمن میں انہوں نے دربار خواجہ بندہ نواز پر آ کر یہاں پر فقیروں کو یہاں پہ غریبوں کو یتیموں کی انہیں مدد کرتے ہوئے کھانا تقسیم کیا. ہم سب اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ ساجد بھائی کی عمر دراز فرمائے اور ان سے یہی کام لیتے رہے, غریبوں یتیموں کی مدد کرتے رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.